पहली मुहर्रम जुम्मा इकट्ठा एक साथ आ चुके हैं। अगर चाहते हो कि शाम तक दौलत के ढेर लग जाएं तो भी इसी वक्त सिर्फ 3 बार हाथों की उंगलियों पर यह वजीफा पढ़ना। रिज़्क़ दरवाजे तोड़ कर आएगा, लोग दरवाजे बजा बजा कर पैसे देकर जाएंगे। अल्लाह वालों, ये वो वजीफ़ा है, ये वो अमल है। रब्बे काबा की कसम, पूरी दुनिया घूम लो, पूरी दुनिया का चक्कर लगा लो, बड़े से बड़े आलिम के पास चले जाओ, लेकिन रिज़्क़ और दौलत के लिए अगर परेशान हो, और ये मौका देखें सदियों नहीं बरसों बाद ये मौका मिला है। अल्लाह वालों, अगर चाहते हो कि फौरी तौर पर घर में मूसलाधार बारिश की तरह दौलत बरसे, लोग दरवाजे बजा बजा कर पैसे देकर जाएं, जहां भी नजर डालो वहां पैसा ही पैसा हो, तो आज पहली मुहर्रम जुम्मा इकट्ठा आ गए हैं। ये गौसे पाक का बताया हुआ वो लाडला अमल है कि जिसको पढ़ने वाला आज तक कभी किसी मसले से, किसी परेशानी में हो, किसी चीज़ से महरूम नहीं हुआ। ये रब को राज़ी करने वाला सच्चा अमल है। ये ख़जानों से झोलियों को भरने वाला सच्चा अमल है। ये फौरी तौर पर असर करता है। ये फौरी तौर पर बड़ी से बड़ी हाजतों मुरादों को पूरा कर देता है। ये हर मुश्किल, हर परेशानी को दूर कर देने वाला बड़ा ही लाडला अमल है। ये फौरी तौर पर अर्जेंट बड़ी से बड़ी हाजत को, मुराद को पूरा कर देता है। अल्लाह वालों, आप दुनिया में कहीं भी मौजूद हैं, किसी मुल्क, किसी शहर, किसी गांव, किसी गली, किसी बस्ती में, आपने मेरे बताए हुए तरीक़ेकार पर इस अमल को पढ़ना है। इंशाअल्लाह फौरी तौर पर हालात बदल जाएंगे। जिस्म के कोने कोने से बड़ी बीमारी का, बड़ी से बड़ी तकलीफ़ का फौरी तौर पर ख़ात्मा हो जाएगा। अल्लाह वालों, ये कोई बने बनाए वजीफ़े नहीं है कि 2 बार ये पढ़ ले, 3 बार ये पढ़ ले, तेरे काम हो जाएंगे। ये सीने के वो राज हैं कि बस जिसके हाथ ये राज लग जाते हैं वो माला माल हो जाता है। जिस किसी के हाथ ये तस्बीह, ये वजीफ़ा लग जाता है, वो फौरी तौर पर दोस्तों, भाइयों बहनों, अपनी हाजतों मुरादों को पूरा कर लेता है। ये खाली झोलियों, खाली अलमारियों को दौलत से भर देने वाला दुनिया का मुजर्रब तरीन अमल है। ये अर्जेंट बड़ी से बड़ी हाजतों मुरादों को पूरा कर देता है। अल्लाह वालों, अब आपने करना क्या है? देखें, आप बावजू मुसल्ले पर बैठ कर पढ़ लें, चाहे आप लोग चलते फिरते उठते बैठते पढ़ लें, आप जब जहाँ जैसे आपका दिल करे इस अमल को पढ़ें, लेकिन आपने इस अमल को अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात पर यकीन और भरोसा करते हुए पढ़ना है। फौरी तौर पर हर तरह की मुश्किल परेशानी का ख़ात्मा हो जाएगा। फौरी तौर पर रिज़्क़ की बंदिश, माली परेशानी दूर ना हो जाए तो फिर मुझे कहना। देखें, ये गौसे पाक का बताया हुआ वो लाडला, वो आज़मूदा अमल है कि जिसको पढ़ने वाला आज तक कभी मायूस नहीं हुआ। आप दुनिया में कहीं भी मौजूद हैं, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, अल्लाह वालों, मैं स्टाम्प के पेपर पर लिख कर देने के लिए तैयार हूँ। ये अमल फौरी तौर पर असर करता है, लेकिन अमल को बताई हुई तरतीब से पढ़ेंगे। अल्लाह वालों की बताई हुई तरतीब, बताई हुई तादाद में पढ़ेंगे। देखिए, ये अमल दूसरे वजीफ़ों से बिल्कुल हटके है। या गनियों या रब्बना को तो आपने बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन आज ये अमल या गनियों या रब्बना का अमल तो है ही है, लेकिन आज आपने मेरे बताए हुए तरीके से पहली मुहर्रम इस लाडले जुम्मे के दिन, देखें, पूरा दिन आपके पास मौजूद है, पूरी रात आपके पास मौजूद है। जब दिल करे इस अमल को पढ़ें, पूरे दिन रात सुबह शाम। देखें, आज आपने इस जुम्मे को, इस लाडले जुम्मे को गफलत में, लापरवाही में, बेदिली से, बेतरतीबी में इस दिन को अगर आपने गवा दिया, दोस्तों में, टिक टाक में, दुनियादारी में अगर आपने इस दिन को गवा दिया, दोस्तों, भाइयों बहनों, पूरे साल का पछतावा तुम्हारा मुकद्दर हो जाएगा। देखें, आप पर कोई ऐसी अमल, बंदिश, जादू, बदनज़री है जिसने आपकी घर गृहस्थी को तबाह कर दिया है। इस अमल के पढ़ते ही जिस्म के कोने कोने से अमल, बंदिश, जादू, बदनज़री का फौरी तौर पर ख़ात्मा हो जाएगा। फौरी तौर पर अमल, बंदिश, जादू, बदनज़री तुम्हारे जिस्म के कोने कोने से दूर हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों, भाइयों बहनों, ये रब को राज़ी करने वाला वो सच्चा अमल है। इस अमल के पढ़ने वाले ने कभी आज तक ये शिकवा नहीं किया कि जनाब हमें फ़ायदा ना हुआ। ये फौरी असर करता है। अब आपने सबसे पहले सुकून से बैठना है, एक एक चीज़ समझनी है, तमाम जितनी भी शराइत हैं
जितनी इस अमल की तरतीब हैं, जो तरीक़े कार है, इस पर अमल करना है और इस वीडियो को अपने बहन भाइयों के साथ शेयर करना है। जो भी आपके इर्द गिर्द गरीब हैं, फ़कीर हैं, कोई बे औलाद है, कोई रिश्तों का तलबगार है, कोई ऐसा शख्स है जिसकी कोई बड़ी हाजत हो, कोई मुराद हो, कोई ऐसी बीमारी हो, कोई परेशानी हो, कोई कर्ज़ों में डूबा हुआ हो, कोई ऐसा शख्स हो जिसके घर में फाके हों, क्योंकि मुहर्रमुल हराम की पहली तारीख और जुम्मा इकट्ठा, ये मौका साल में एक बार नहीं आता, ये मौका बरसों में मिलता है। अगर इस मौके को आपने गफलत में, लापरवाही में गुजार दिया, अगर इस मौके को आपने दोस्तों भाइयों बहनों दुनियादारी में गुजार दिया, तो पूरे साल का पछतावा तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगा। या पूरा साल दर दर की ठोकरें खाओ, लोगों के आगे हाथ फैलाओ, या आज मेरा बतलाया हुआ ये दौलत का सुल्तानी वजीफ़ा पढ़ लो, इंशाअल्लाह लोग दरवाजे बजा बजा कर पैसे देकर जाएंगे। ये मांगने वाले हाथ इंशाअल्लाह बांटने वाले हाथ बन जाएंगे। वज़ाहिब पढ़ पढ़ के थक जाने वाला अल्लाह का शुक्र अदा कर जाएगा कि वाकई में किसी अल्लाह वाले ने हमें कोई सच्चा अमल बताया है। अब अल्लाह वालों आपने करना क्या है, अल्लाह वालों आपने पढ़ना क्या है, आपने बावजू मुसल्ले पर बैठ कर इस अमल को पढ़ ले। सबसे बेस्ट ऑप्शन है। देखिए सबसे बेस्ट और बेस्ट चीज़ें भी बताऊंगा, पूरी तरतीब, तादाद, तरीक़ेकार, जो भी मेरा बहन भाई इस वीडियो में क्लिक करके आ गए, तुम्हें तुम्हारी माँ का वास्ता, तुम्हें तुम्हारी नस्लों का वास्ता, तुम्हें तुम्हारे मासूम बच्चों के फ्यूचर का वास्ता। अगर आज के दिन को तुमने किसी भी वजह से, देखें ये टिकटॉक वाले, ये दोस्ती यारी, ये रिश्तेदारी, ये फिल्में, ड्रामे, गाने, बाजे, ये पूरी ज़िंदगी चलते रहेंगे, लेकिन आज मुहर्रम की पहली तारीख और जुम्मा जब इकट्ठा आते हैं, दोस्तों भाइयों बहनों, अगर आज सिर्फ मुहर्रम की पहली तारीख होती ना, तो मैं आपको इतनी इल्तिजा ना करता। लेकिन आज मुहर्रम की पहली तारीख को जब ये 2 दिन एक साथ आए हैं, दोस्तों भाइयों बहनों, इस अमल के क्या ही कहने हैं, इस अमल के क्या ही कहने हैं। ये अमल एक वो मौजज़ाती ख़जाना बन चुका है, ये दौलत का वो सुल्तान बन चुका है, ये वो दौलत की बारिश को बरसाने वाला सच्चा अमल बन चुका है। दोस्तों भाइयों बहनों कि जिसको पढ़ने वाला आज तक कभी मायूस नहीं हुआ, ये दुखी दिलों का सहारा है, ये गुर्बत और गरीबी को दूर करने वाला बेहद वजीफ़ा प्यारा है। अल्लाह वालों, बाप ने फौरी तौर पर इस अमल का पहला मौजज़ाती वजीफ़ा देखें। सबसे पहले तो आपने दुरूद पाक पढ़ना है और कोशिश करना तन्हाई में बैठें। देखें तन्हाई में बावजू मुसल्ले पर बैठ कर, अगर नहीं पढ़ सकते तो फिर आप लोग इस लाडले जुम्मे को देखें, चाहे सुबह फजर के बाद पढ़ लें, चाहे ज़ोहर के बाद पढ़ लें, असर, मगरिब, इशा, किसी वक्त भी पढ़ें जब आपकी मर्ज़ी है। लेकिन इस अमल को आपने अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए पढ़ना है। अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन भरोसा बेहद ज़रूरी है। अगर आप अपनी मनमानी करेंगे, अल्लाह वालों अपने तरीके कार से पढ़ेंगे कि मैं तो ऐसे ही पढ़ूंगा, मैं तो अपने हिसाब से पढ़ूंगा, अल्लाह वालों तो फिर अमल का कोई फ़ायदा ना होगा। आज पूरी दुनिया की तस्बीहात को, वज़ाहिब को एक तरफ रख दो, पूरी दुनिया के बड़े से बड़े आमाल को एक तरफ रख दो, और दोस्तों भाइयों बहनों पहली मुहर्रम जुम्मे के दिन का ये अमल पूरी दुनिया की तमाम तस्बीहात को एक तरफ भी रख दें तो ये वजीफ़ा तमाम तस्बीहात पर, तमाम वज़ाहिब पर भारी है। इस अमल ने मेरी तकदीर को बदल दिया। मैं फ़कीर था, रब्बे काबा की कसम इस अमल ने मुझे बादशाह बना दिया। इस अमल को सुनेंगे ना, आप ये मानने पर मजबूर हो जाएंगे कि रब के कलाम में बड़ी ताकत है। आप ये कहने पर मजबूर हो जाएंगे अल्लाह वालों कि ये अमल वाकई वर्किंग करता है। ये आप खुद मानेंगे क्योंकि आपने अपनी ज़िंदगी में, देखें, या गनियों को भी बेशुमार बार पढ़ा होगा, या रब्बना को भी बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन या गनियों या रब्बना की ताकत आज देखने वाली होगी। या गनियों या रब्बना के मौजज़ात आज देखने वाले होंगे। आज या गनियों या रब्बना का ये वजीफ़ा मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ने के बाद आपको सारी ज़िंदगी किसी के दर पे जाने की ज़रूरत ना पड़ेगी, सारी ज़िंदगी किसी के आगे आपको हाथ फैलाने की ज़रूरत ना पड़ेगी। अल्लाह वालों ये मांगने वाले हाथ बांटने वाले हाथ बन जाएंगे। मज़ाहिब पढ़ पढ़ के थक जाने वाला अल्लाह का शुक्र अदा कर जाएगा कि वाकई में किसी अल्लाह वाले ने हमें कोई सच्चा अमल बताया है। यह अर्जेंट बड़ी से बड़ी हाजत को, बड़ी से बड़ी मुराद को फौरी तौर पर पूरा कर देता है। ये खाली झोलियों अलमारियों को दौलत से भर देने वाला दुनिया का मुजर्रिब तरीन अमल है। अल्लाह वालों इस अमल ने मेरी तकदीर को बदल दिया। मैं फ़कीर था, इस अमल ने मुझे बादशाह बना दिया। अब आपने फौरी तौर पर
اس عمل کو میرے بتائے ہوئے طریقہ کار سے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں کے بتائے ہوئے جو طریقہ کار ہیں اس پر عمل کرنا بے حد ضروری ہے۔ اب آپ نے فوری طور پر ایک مرتبہ نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ دیکھیں اللہ والو، درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھیں، درود ابراہیمی ہر جو نماز میں پڑھتے ہیں چاہے وہ پڑھ لیں، چاہے آپ لوگ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھیں، چاہے آپ لوگ صلی اللہ علیہ محمد پڑھیں، جو بھی بہتر لگے، جو بھی یاد لگے، جو بھی پڑھنا چاہیں وہ درود شریف پڑھیں۔ دیکھیں اگر میری بہنیں میرے بھائی جن کو درود شریف نہیں آتا، جن کو کچھ بھی نہیں آتا، وہ صرف اور صرف ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر عمل کا آغاز کر دیں۔ صرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس مجرب ترین عمل کو میرے بتائے ہوئے طریقے سے شروع کر دیں۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ دیکھیں، 1 منٹ تک آپ نے بیٹھے رہنا ہے ایک ہی جگہ پر، ایک ہی جگہ پر آپ نے پورا عمل بیٹھ کر پڑھنا ہے۔ آپ نے عمل کو پڑھتے وقت اپنی جگہ سے کھڑے نہیں ہونا۔ اللہ والو، آپ نے فوری طور پر عمل کا پہلا معجزاتی وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے۔ اللہ والوں کی بتائی ہوئی ترتیب سے، اللہ والوں کے بتائے ہوئے طریقہ کار سے اس عمل کو آپ نے پڑھنا ہے۔ آپ نے پہلے نمبر پر یا غنیوں کو پڑھنا ہے، لیکن آج یا غنیوں کی طاقت دیکھنے والی ہوگی، آج یا غنیوں کے معجزات بھی دیکھنے والے ہوں گے۔ آج یا غنیوں کو پڑھنے کے بعد آپ کو کسی کے در پہ جانے کی ضرورت نہ پڑے گی۔ آج پہلی محرم جمعے کے دن یا غنیوں پڑھتے ہی لوگ دروازے بجا بجا کر پیسے دے کر جائیں گے، لوگ دروازے پر آ کر پیسے دے کر جائیں گے۔ یہی آج کے عمل کی طاقت ہے۔ کیوں لوگ اس عمل کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ دیکھیں مجھ فقیر کو، میں نے پچھلے سال یہ عمل پڑھا، اللہ پاک نے بڑا کرم کیا، میں نے پچھلے سال یہ عمل، دیکھیں محرم الحرام کی پہلی تاریخ کا یہ عمل میں نے اپنی کئی بہنوں اپنے بھائیوں کو بتایا تھا۔ آپ یقین کریں ایک دن کا عمل پڑھتے ہی لوگوں کی زندگی میں خوشیوں کے ڈھیر لگ گئے۔ فقیر جتنے بھی تھے اللہ پاک کے حکم سے بادشاہ بن گئے، کیونکہ یہ رب کو راضی کرنے والا سچا عمل ہے۔ یہ خزانوں سے جھولیوں کو بھرنے والا وہ سچا عمل ہے کہ جس کو پڑھنے والا آج تک کبھی مایوس نہیں ہوا، کہ جس کو پڑھنے والے شخص نے آج تک یہ شکوہ نہیں کیا کہ جناب ہمیں فائدہ نہ ہوا۔ یہ فوری طور پر اثر کرتا ہے، یہ فوری طور پر ہر مشکل، ہر پریشانی کو دور کرتا ہے۔ یہ خالی جھولیوں الماریوں کو دولت سے، پیسوں سے فوری طور پر بھر دیتا ہے۔ یہ رب کو راضی کرنے والا سچا عمل ہے۔ یہ خزانوں سے جھولیوں کو بھرنے والا، رب کو راضی کرنے والا وہ سچا عمل ہے کہ جس کو پڑھنے والا آج تک کبھی مایوس نہیں ہوا۔ یہ دکھی دلوں کا سہارا ہے، یہ غربت اور غریبی کو دور کرنے والا بے حد وظیفہ پیارا ہے۔ اس عمل کو اگر آج آپ نے نہ پڑھا، پورے سال کا پچھتاوا آپ کا مقدر ہو جائے گا۔ اب آپ نے پہلے نمبر پر اللہ والو یا غنیوں کو، آپ نے میرے ساتھ پہلا وظیفہ آپ نے یا غنیوں یا اللہ، دیکھیں ان دونوں کو ملا کے اکٹھا پڑھنا ہے۔ ایک بار درود شریف پڑھیں، پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور پھر فوری طور پر یا غنیوں کے ساتھ آپ نے یا اللہ کو پڑھنا ہے۔ یا غنیوں یا اللہ، یا غنیوں یا اللہ، یا غنیوں یا اللہ، یا غنیوں یا اللہ کو 7 بار پڑھنے۔ دیکھیں ان دونوں کو ملا کے اکٹھا پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ یا غنیوں یا اللہ ایک بار ہو گیا، یا غنیوں یا اللہ 2 بار ہو گیا، یا غنیوں یا اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس ترتیب سے آپ نے یا غنیوں یا اللہ کا یہ معجزاتی وظیفہ دوستوں، بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں کتنی بار پڑھنا ہے؟ یا غنیوں یا اللہ کا یہ معجزاتی وظیفہ آپ نے اس مجرب ترین عمل میں صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ یا غنیوں یا اللہ کا یہ معجزاتی وظیفہ 11 بار پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کر، جھولی پھیلا کر اس پورے عمل کو جب آپ کو کمپلیٹ کر لیں، اس پورے عمل کی ترتیب کو سمجھ لیں، تو بالکل آخر میں آپ نے دعا ضرور مانگنی ہے۔ اللہ والو آخر میں دعا نہیں مانگیں گے تو پھر عمل کا فائدہ نہ ہوگا۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ پڑھ لیا 11 مرتبہ، یا غنیوں یا اللہ، یا غنیوں یا اللہ، یا غنیوں یا اللہ کرتے ہوئے میں نے 3 بار دیکھیں دوبارہ پڑھ کے بتایا، لیکن آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 ٹائم جب آپ لوگ اس مجرب ترین تسبیح کو، اس معجزاتی وظیفے کو صرف 11 بار جیسے ہی پڑھ لیں تو اللہ والو 11 بار یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ نے فوری طور پر اس مجرب ترین عمل میں، اس خالی جھولیوں الماریوں کو دولت سے بھر دینے والے عمل کا بے حد خاص اور معجزاتی وظیفہ جو عمل میں شامل کرنا ہے، اللہ والوں کی بتائی ہوئی ترتیب سے، اللہ والوں کے بتائے ہوئے طریقہ کار سے
اس مجرب ترین عمل کا آخری وظیفہ آپ نے پہلے تو پہلا وظیفہ پڑھنا ہے، پھر اب آپ نے دوسرا وظیفہ، پھر تیسرا اور آخری وظیفہ، اس طرح پوری ترتیب آپ نے سمجھنی ہے اور سمجھ کے پڑھنا ہے۔ چاہے صبح پڑھیں، دوپہر پڑھیں، شام پڑھیں، رات پڑھیں، کسی وقت بھی پڑھیں، لیکن اللہ والوں کی بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھنا ہے۔ قرضہ ہے، چاہے لاکھوں میں ہے، چاہے کروڑوں میں ہے، دیکھیں میں کہتا ہوں 3 منٹ میں اگر لاکھوں کا قرضہ ہوگا، پڑھتے ہی قرض دار فوراً فون پہ قرضے معاف کر دیں گے۔ میری بہنیں اگر رشتوں کے لیے پریشان ہیں، اچھے رشتے نہیں آتے، عمل کو پڑھ لے، رشتوں کی لائنیں لگ جائیں گی۔ من پسند نوکری، من پسند شادی کے لیے دنیا کا مجرب ترین عمل ہے۔ پوری دنیا کی تسبیحات کو، وظیفوں کو ایک طرف رکھ دیں اور آج کا وظیفہ ایک طرف رکھ دیں۔ آج آپ نے سیکنڈ نمبر پر پھر یا ربنا کو پڑھنا ہے۔ یا ربنا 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 کو 7 بار پڑھ کر فوراً تیسرے نمبر پر اللہ والو باپ نے تیسرے نمبر والا وظیفہ بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے سمجھنا ہے۔ اس عمل کا تیسرا وظیفہ پوری دنیا کے تمام تسبیحات، پوری دنیا کے تمام وظائف پر بھاری ہے۔ جو میری بہنیں، جو میرے بھائی کہتے ہیں نا، بڑے وظیفے پڑھے ہیں، بڑی تسبیحات پڑھی ہیں، بڑے بڑے اعمال کیے ہیں، لیکن آج تک کسی وظیفے سے، کسی عمل سے فائدہ نہ ہوا ہو، وہ فوری طور پر عمل میں تیسرے نمبر پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر، اللہ والو صرف اور صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر، انا اعطیناک کل کوثر فصل لربک ونحر ان شانئک هو الابتر، اللہ والو صرف ایک بار سورہ کوثر پڑھ لینا عمل میں، دیکھیں بالکل آسان عمل ہے۔ اب آخری وظیفہ بھی رہتا ہے، یہ کتنا چھوٹا اور آسان عمل ہے، لیکن اگر اس کے کمالات، پہلی محرم اس جمعے کے دن آپ نے دیکھیں صبح بھی اس عمل کو ایک بار پڑھ لیں، 1 منٹ لگ جائے گی، اول آخر درود شریف کے بعد جو چیزیں میں نے بتائی ہیں، جو ترتیب میں نے بتائی ہے، ایک جگہ پر بیٹھ کر پڑھ لیں۔ آخری وظیفہ لازمی شامل کرنا، نہیں تو پورا عمل ضائع ہو جائے گا، سب چیزیں نہیں تو دوستوں بھائیوں بہنوں ختم ہو جائیں گی، کچھ بھی ہاتھ نہ آئے گا، کچھ بھی حاصل نہ ہوگا اگر آپ نے یہ آخری وظیفہ اس عمل میں نہ پڑھا، اگر یہ آخری وظیفہ اس عمل میں شامل نہ کیا تو اللہ والو پورا کا پورا عمل ضائع ہو جائے گا، پھر غفلت اور لاپرواہی کی انتہا ہو جائے گی۔ پھر جو لوگ کہتے ہیں ہم نے بڑے وظیفے پڑھے، بڑی تسبیحات پڑھی، بڑے اعمال کیے، لیکن آج تک وظیفوں کا فائدہ نہ ہوا، آج اسٹام کے پیپر پر لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں، یہ فوری طور پر اثر کرتا ہے، یہ فوری طور پر ہر طرح کی مشکل پریشانیوں کو دور کرتا ہے، ہر طرح کی مصیبتوں پریشانیوں میں، ہر طرح کی مشکل پریشانی میں دنیا جہاں کی بڑی سے بڑی حاجت کو، مراد کو پورا کر دینے والا یہ دنیا کا مجرب ترین عمل ہے۔ اللہ والو باپ نے فوری طور پر اس عمل کا آخری وظیفہ، دیکھیں اللہ پاک کے 3 عظیم نام ہے، تینوں کو اکٹھا ملا کر پڑھیں گے تو ایک کاؤنٹ ہوگا۔ یہ 3 عظیم نام ہے، جس میں سے پہلا نام ہے یا فتح کا، دوسرا نام ہے یا رحمانو کا، تیسرا نام ہے یا کریمو کا۔ یہ تینوں نام اگر اکٹھے پڑھ لیے جائیں تو فقیر بھی بادشاہ بن جاتا ہے، لیکن آج آپ نے دوستوں بھائیوں بہنوں پہلی محرم دیکھیں، ایک جملہ بھی یہاں سے وہاں نہ کرنا، بس اس ویڈیو کو اپنے ارد گرد جو بھی دکھیارا، پریشان بہن بھائی، دوست احباب، رشتہ دار آپ کی زندگی میں، آپ کے محلے میں، آپ کے علاقے میں جو شخص ہو، اس ویڈیو کو اس کے ساتھ شیئر کرنا، چاہے وہ کسی مصیبت میں ہو، کسی پریشانی میں ہو، اسے کہیں پہلی محرم آ چکی ہے اور ساتھ میں جمعہ آ چکا ہے، اس عمل کو پڑھیں، اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کر اپنی تمام حاجتوں کے لیے، تمام مرادوں کے لیے، پریشانیوں کے لیے خوب مانگیں، مانگتے چلے جائیں، آپ مانگ مانگ کے تھک جائیں گے لیکن رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی۔ اللہ والو یہ رب کو راضی کرنے والا وہ سچا عمل ہے کہ جس کو پڑھنے والا آج تک کبھی مایوس نہیں ہوا، کہ جس کو پڑھنے والے نے کبھی زندگی میں یہ شکوہ ہی نہیں کیا کہ ہمیں فائدہ نہ ہو۔ اللہ والو یہ 3 نام یا فتح، یا رحمانو، یا کریمو کو اکٹھا ملا کر پڑھنا ہے۔ پھر سے سمجھ لیں، پھر سے سن لیں، کوئی چھوٹی سی غفلت، لاپرواہی کی وجہ سے بتائی ہوئی تعداد ترتیب میں اگر فرق کر دیا، اگر آپ نے غفلت لاپرواہی میں اس عمل کو پڑھ لیا اللہ والو، تو پھر وظیفے کا کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ آپ کی یہ غفلت لاپرواہی پورے عمل کو دوستوں بھائیوں بہنوں ضائع کر دے گی، پھر آپ لوگ پچھتائیں گے، سر پیٹتے رہ جائیں گے اللہ والو، لیکن پھر حاصل کچھ بھی نہ ہوگا، پھر جیب خالی رہ جائے گی، پھر گھر خالی رہ جائے گا، پھر دکان خالی رہ جائے گی، پھر دوستوں بھائیوں بہنوں مانگنے والے ہاتھ، بانٹنے والے ہاتھ بن جائیں گے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ آخر میں یا فتح، یا رحمانو، یا کریمو کو اکٹھا پڑھنا ہے، ان تینوں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا، یا فتح،
یا رحمانو یا کریمو ایک بار ہو گیا، یا فتاحو یا رحمانو یا کریمو 2 بار ہو گیا، یا فتاحو یا رحمانو یا کریمو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے ان وظیفوں کو پڑھنا ہے۔ دیکھیں پہلا وظیفہ پڑھا، پہلا وظیفہ آپ نے صرف اور صرف 21 بار، پھر دوسرا 7 بار، تیسرا 11 بار، چوتھا 19 بار، اور 5واں وظیفہ آپ نے صرف 11 بار پڑھ کر آخر میں درود شریف دیکھیں۔ پوری ویڈیو دیکھیں، عمل کو سمجھیں، ایک بار تفصیل سے ویڈیو دیکھ لیں، زندگی بدل جائے گی۔ ساری زندگی جھولیاں بھر بھر کر دعائیں دیں گے۔ دوستوں بھائیو بہنوں، عمل اثر نہ کرنے کی وجہ کیا ہے؟ آپ نے پوری ویڈیو کاٹ دی ہوگی، اسکپ کر دی ہوگی، اور اکثر ایسا ہی ہوتا ہے، لوگ ویڈیو کاٹتے جاتے ہیں، اسکپ کرتے جاتے ہیں، پھر وظیفے کی سمجھ نہیں آتی تو کامنٹس میں کہتے ہیں جناب وظیفہ اثر نہ کیا۔ لیکن یہ وظیفہ تھوڑا سا مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں ہے۔ اسے ایک بار کمپلیٹ ویڈیو میں دیکھ لیں گے تو ہر چیز آپ کو دماغ میں اتر جائے گی۔ باقی اللہ پاک ہم سب کے حال پر رحم کرے۔ دوستوں بھائیو بہنوں، کامنٹ سیکشن میں اپنا نام ضرور لکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ آخر میں درود شریف پڑھنے کے بعد خوب ساری دعائیں کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔